अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सियासत और सच और मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में कल का जो बजट पेश किया गया, मैं चाहूँगा तफसील से हम उस पर बात करें। बहुत सारी चीज़ें जिनमें क्लैरिटी आ गई। आज सागदार साहब ने एक तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जो मुख्तलिफ चीज़ें या कुछ ख़बरें जो गलत सामने आ रही थी या जिन पर वजाहत चाहिए थी, उन पर भी बड़ी हद तक वजाहत कर दी। उनका ये मानना है कि बहरान से निकलने में कामयाब हो गए हैं और अब इस्तेहकाम की जानिब हम बढ़ रहे हैं और जो मईशत ख़राब की गई थी माजी की हुकूमत की जानिब से, उसको दुरुस्त सिमत में डाल दिया है। लेकिन जो कल रिस्पांस हमने लिया इकॉनमी एक्सपर्ट से, उनके मुताबिक ये कोई बहुत आइडियल बजट नहीं है और इस बजट पर काफ़ी क्रिटिसिज्म भी सामने आया है। और फिर ख़ास तौर पर जो हाइलाइट्स हैं या जो तनख्वाहों में या पेंशन्स में इजाफे की बात है, जिसको अमूमी तौर पर जिसके हवाले से जिसको पॉजिटिव लिया जाता है, उस पर भी जो इकॉनमी एक्सपर्ट्स हैं वो हमें तनकीद करते हुए दिखाई देते हैं। इस वक्त मुल्क के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब का भी ये मानना है कि अब दुरुस्त सिमत में हैं। उन्होंने दोबारा से मिसाक मईशत की बात की है। ये बात जब वो अपोजिशन में थे तो तब भी उन्होंने की थी, लेकिन उस वक्त की हुकूमत इस बात को खातिर में नहीं लाई थी। अब दोबारा वो मिसाक मईशत की बात कर रहे हैं, लेकिन साथ साथ वो दावा भी कर रहे हैं कि उन्होंने मामलात को सही सिमत में डाल दिया है। लेकिन जो अहदाफ रखे गए हैं उनके हवाले से भी कहा जा रहा है कि शायद वो भी रियलिस्टिक नहीं है। GDP ग्रोथ का जो टारगेट सेट किया गया है वो भी शायद इतना ईजीली हम अचीव ना कर पाएँ। फिर जो हमारी सनती तरक्की है जिसके इंडिकेटर माइनस में हैं, उसको बेहतर करना, सनत का पहिया चलाना, उसके हवाले से क्या होगा। और फिर उसके साथ साथ वो इदारे जो खसारे में हैं और उनकी निजकारी की बात है, उस पर हुकूमत क्या सोचती है। वो तमाम तर चीज़ें हैं जिनका जवाब नहीं मिला। और उससे बढ़कर, चूँकि कल भी वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि हमने IMF की तमाम तर शराइत मान ली हैं और बिल्कुल जो बजट है वो IMF की शराइत के मुताबिक ही तैयार किया है, लेकिन अब भी देखना यह है कि स्टाफ लेवल का मुआहिदा IMF के साथ होता है या नहीं होता। और अगर अब भी नहीं हो पाता, जिसमें पहले ही काफ़ी ताख़ीर है, तो फिर ये बजट कहाँ स्टैंड करेगा। फिर इसके साथ साथ आज सिंध ने भी अपना बजट पेश कर दिया और वहाँ पर भी तनख्वाहों में 35% इजाफे की एक ख़बर और हाईलाइट हमारे सामने है। बाकी असम्बलियाँ अपना बजट कब और कैसे पेश करेंगी, ये भी आने वाले दिनों में हमें वाज़ेह हो जाएगा। मैं चाहूँगा तफसील से, चूँकि चीज़ें वाज़ेह हो चुकी हैं, तो हम आज के प्रोग्राम में इस सारे मामले पर बात करें और जानने की कोशिश करें कि कितना रियलिस्टिक बजट है, टारगेट्स अहदाफ किस हद तक अचीव हो पाएंगे और क्या वाकई जो दावा है मईशत को दुरुस्त सिमत में डाल देने का वो दुरुस्त है या नहीं है। आज के प्रोग्राम में इस टॉपिक पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर नदीमुल हक साहब, माहिर माशियात हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। डॉक्टर खाकान नजीब साहब भी माहिर माशियात हैं, हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। और आमिर ज़फ़र दुरानी साहब जो सदर हैं री एनर्जिया, हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। तीनों रिस्पेक्टेबल गेस्ट को वेलकम कहूँगा। डॉक्टर नदीमुल हक साहब, आपसे जानना चाहूँगा, जो हुकूमती दावे हैं, पहले तो ओवरऑल मुझे आप बता दें कि कैसे देखते हैं आप इस बजट को कलेक्टिवली, इसकी पॉजिटिव हाइलाइट्स क्या हैं और इसमें नेगेटिव चीज़ें क्या नज़र आती हैं। देखिए जी, पहली चीज़ मीडिया को समझना कि बजट का डॉक्यूमेंट होता है, डॉक्यूमेंट है। वो सिर्फ ये बता रहा है कि हुकूमत के खर्चे कितने हैं और कैसे उन्होंने खर्चे पूरे करने हैं। जब उनके खर्चे पूरे नहीं होते, वो तो कौम पे टैक्स लगा देते हैं और टैक्स लगा देते हैं, फिर उनको समझ कुछ नहीं आती, फिर दूसरी साइड पे कहते हो ज़्यादा टैक्स लग गया, एग्जम्पशन दे दो। तो बजट तो इसके अलावा कुछ नहीं। और बजट से इकोनॉमी का ताल्लुक थोड़ा बहुत होता है, पर ये नहीं कि बजट से इकोनॉमी चलती है। इकोनॉमी का जो एक फ्रेमवर्क होता है जो पहले से बना होता है और साथ साथ चल रहा होता है, बल्कि बजट अगर ज़्यादा नोटिस हो तो इकोनॉमी ख़राब हो जाती है। आपने देखा होगा जो मुल्क तरक्की याफ्ता होते हैं, जो तरक्की कर जाते हैं, मेरा मतलब जो तरक्की कर जाते हैं, उनमें बजट एक नॉन इवेंट होता है। बजट तो लोग देखते ही नहीं। और जिधर बजट रोज़ बदलता है, टैक्स बदलता है, रोज़ चीज़ें बदलती हैं, वहाँ ऑब्वियसली ख़राबियाँ ज़्यादा हो जाती हैं। तो मेरा तो जो उम्मीद है कि एक ऐसा दिन आएगा बजट पे बात ही नहीं करेंगे और बजट एक नॉन इवेंट बन जाएगा जैसे बाकी दुनिया में। बाकी रही बातें जो हैं कि इस बजट में फिर मरात बढ़ गई हैं, सबसे बहुत सारी एग्जाम्शन बढ़ गई हैं। आई डोंट अंडरस्टैंड। खुद FPR कहते हैं एग्जाम्शन बहुत ज़्यादा, फिर और एग्जाम्शन दे दिए हैं। फिर सब्सिडीज भी लगता बढ़ गई हैं, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट भी बढ़ गई, या समझ नहीं आती कि क्यों ये कर रहे हैं। यस, इन्फ्लेशन का है, बट फिर इन्फ्लेशन का अगर करना है तो फिर देयर विल बी अ वेज प्राइस स्पाइरल, जिसको कहते हैं कि वेजेस बढ़ती है, फिर साथ इन्फ्लेशन बढ़ जाती है। अब हमने 35-30% इंक्रीज दे दिए, 35 नहीं दी। अभी मुराद शाह ने ही ऑनेस्ट बिल्कुल ठीक कहा कि हमने 185%, इन्होंने भी 185% वेज, तो 150% तो पहले मिल चुका है। अब देखिए ये जो वेज इंक्रीज है ये पूरे सेक्टर में फैलती है। अब यूनिवर्सिटी भी मांगेंगी, अब प्रोविंसेस सब लेंगे, प्रोविंसेस भी लेंगे, पब्लिक सेक्टर कॉर्पोरेशन भी लेंगी, तो ये एक थ्रू द इकोनॉमी चलेगी 35%, बल्कि 185%। तो उसका इकोनॉमी
क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। दूसरी तरफ जो बात है रिडक्शन की, मैं बार बार ये एक बात करता हूँ, टैक्स को छोड़ दें, हम तो टैक्स बार बार बढ़ाते हैं क्योंकि हमारे एक्सपेंडिचर हाथ से निकली जाते हैं। अब जो एक्सपेंडिचर रिडक्शन की बात हो रही है, माना आप डेट जीडीपी रेशियो बढ़ गया, पर आप डेट लेते क्यों? बार बार डेट लेते रहते हैं, हर छोटी छोटी चीज पे डेट लेते हैं। इधर सड़क बननी है, इधर कोई फ्लाईओवर बनना है, फ्लाईओवर कितने बनाने हैं भाई? ये फ्लाईओवर बंद कर देना बनाने। इस वक्त तो मेरे ख्याल को 15 फ्लाईओवर तो मैं जानता हूँ जो बन रहे हैं। क्यों बन रहे हैं फ्लाईओवर? इतनी जल्दी क्या है हमें? बट वो भी बन रहे हैं और वो सारे डेट पे बन रहे हैं। फिर अगर आप देखिए पब्लिक सेक्टर एम्प्लॉयमेंट, इरशाद साहब की कमेटी ने कई दफा कहा है, 2 दफा 2005 में भी और अभी भी, कि 500 इदारे बंद करने हैं, जो हुकूमत ने खुद माना है। उनकी कमेटी थी, मेरी कमेटी तो नहीं थी। हुकूमत खुद कहती है 500 इदारे बंद करने, एक भी नहीं बंद किया। फिर अब पॉलिटिशियंस इलेक्शन की वजह से बंदे भर्ती कर रहे हैं। भर्ती, एक बंदा भर्ती होता है तो वो ताहयात भर्ती होता है, उसका तकरीबन ओवर 1 करोड़ कॉस्ट आ जाता है, लाइफ टाइम कॉस्ट जो गवर्नमेंट को। अब ये जो है इसको हम क्या करें? तो एक्सपेंडिचर्स का बजट से कोई ताल्लुक नहीं। बाकी जो हम बात करते रहते हैं, इकोनॉमी इज हेवीली ओवर रेगुलेटेड। आप कोई काम करते हैं, आपके पीछे 10 बंदे पड़ जाते हैं, कोई टैक्स बनना तो फलाना तो फलाना, आप काम तो कर नहीं सकते। लोग इदारे बंद कर रहे हैं। फिर जो सबसे बड़ी बात है, एलिफेंट इन द रूम, एक्सचेंज रेट। एक्सचेंज रेट दुनिया में हमने एक्सपीरियंस मिल चुका है, 1000 कंट्रीज का एक्सपीरियंस मिल चुका है, सिर्फ पाकिस्तान के नहीं, कि आप एक्सचेंज रेट को रोक के बैठ नहीं सकते। एक्सचेंज को रेट को रोक के बैठना है एक किस्म का सांस रोक के बैठ जाना। इकोनॉमी का सांस रोक दिया तो अब इकोनॉमी ने क्या चलना है? और आपने देखा है कई लोग अब परेशान होकर मुल्क छोड़ के जा रहे हैं। एक इंडस्ट्री आपकी दुबई चल जाएगी, कहीं और चल जाएगी। तो आई थिंक बड़ी हमें सोचने की जरूरत है, सिर्फ बजट की नहीं, बहुत लंबी सोच की जरूरत है। मुझे पता है आप लोगों का इंटरेस्ट तो आज और कल है, बस परसों तक भूल जाएंगे आप लोग इस चीज़ को। अनफॉर्चुनेटली मीडिया भी इंटरेस्टेड नहीं इकोनॉमी में। वो शुरू हो जाएगी जंग पॉलिटिक्स की, तो आप 3 पॉलिटिशियंस को बुला के लड़ा देंगे। तो ऐसा डॉक्टर साहब हरगिज़ नहीं है। बात मईशत पर मुसलसल होती है, होती चली आ रही है, और जब भी मौका मिलता है हम उस पर बात करते हैं। डॉक्टर खाकान नजीब साहब, आप कैसे देखते हैं कलेक्टिवली इस बजट को, और जो ये एक दावा है कि हम मुश्किल वक्त से निकल आए और इस्तेहकाम आ गया है, ये दावा कितना दुरुस्त है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू फॉर हैविंग मी। देखिए, एक तो ये है कि इसको अंडरस्टैंड करें कि डिफिकल्ट पॉलिटिकल कॉन्स्टलेशन है, बिकॉज जो हुकूमत बजट दे रही है वो 1.5-2 माह बाद नहीं होगी, और फिर आपका IMF के प्रोग्राम की छतरी भी उस वक्त नहीं होगी, इवन अगर 9th रिव्यू कंप्लीट हो जाए, विच इज़ ऑलवेज माय बेस्ट होप कि शायद हो जाएगा। और फिर एक नई हुकूमत आएगी, कई रिविजन्स होंगी, फंड का नया प्रोग्राम आएगा। सो ये एक बजट को मैं इस तरह देखता हूँ कि एक उन्होंने नंबर प्रेजेंट किए हैं, पर ये नंबर में जो आपको सबसे बड़ी बात है ना, जो यू नो व्हाट्स मोस्ट वरीसम हियर इज कि जो फेडरल फिस्कल फ्रेमवर्क है ना जी, ये मेरे ख्याल में बहुत ब्रोकन है। और अगर हम इस बात को समझ लें या इस बात को बिलीव करना शुरू करें, तो आई थिंक इसका रिपेयर शुरू कर सकते हैं। मसलन इससे मेरा मतलब क्या है? इससे मेरा मतलब ये है कि 7,300 अरब के करीब हम इस साल देंगे अपने इंटरेस्ट पेमेंट में, और जो फेडरल की जो नेट इनकम है वो 6,887 बिलियन होगी। इसका मतलब है कि पहले दिन हम 416 अरब रुपया बोरो करेंगे और उसके बाद एक मार्कअप की पेमेंट करेंगे। एवरीथिंग एल्स इज बोरो, पेंशन इज बोरोड, रनिंग फॉर सिविल गवर्नमेंट इज बोरोड, डिफेंस इज बोरोड, सब्सिडीज आर बोरोड, ग्रांट्स आर बोरोड, और आर फेडरल का जो फिस्कल डेफिसिट है वो 7.2% पे चला जाएगा। अब इसमें so it should not have been a more conventional budget. I think government could have aspired to do much more. अगर एक्सपेंडिचर से ही शुरू कर लें, मैंने 3 मज़ामीन लिखे हैं इस वक्त, एक डॉन में, 2 द न्यूज़ में, और उसमें से जो ज़्यादा एम्फेसिस है वो मैंने यही करने की कोशिश किया है कि गवर्नमेंट को इस साल फॉर एग्जांपल अपने जो खर्चे थे उनको मेरा ख्याल है कि शायद 5% बढ़ा के करंट जो खर्चे हैं एटलीस्ट वहाँ पे रोक देना चाहिए था। PSDP को भी उसी तरह, मतलब 67% हमने PSDP इस साल बढ़ाया है। आई डोंट थिंक कि हमारे पास स्पेस थी। और फिर कुछ रिफॉर्म ऑन दी एक्सपेंडिचर साइड अगर दिखाई देता तो शायद लोगों को ये आई थिंक एक तकवीयत मिलती कि दे आर सीरियस, चाहे वो SOEs पे हो। आप देखें ना, 15 अरब हमने रखा है प्राइवेटाइजेशन पे। दैट मीन्स कि एटलीस्ट इस गवर्नमेंट का ये ख्याल है कि नेक्स्ट ईयर इन दिस फ्रेमवर्क शायद दे डोंट वांट टू मूव ऑन प्राइवेटाइजेशन। सो SOEs आपके पास रहेंगी। हमारे पास इस वक्त तकरीबन 175 कमर्शियल SOEs हैं। ये मैंने 3-4 किताबें जब मैं फाइनेंस में काम करता था तो हमने इस पे लिखी हैं, वहाँ पे पढ़ी हुई हैं, आप उनको पढ़िए। हमने एक डिटेल वहाँ पे दी है इसकी। 212 टोटल आई थिंक अदारे हैं जो हम चला रहे हैं। इसी तरह आई थिंक पेंशन का एक बहुत बड़ा रिफॉर्म है। मैं पेंशन के फिगर देख रहा था
मसलन लास्ट ईयर हम अगर पेंशन से शुरू करते हैं 600 पे, तो इस साल पेंशन आर 761 बिलियन, और ये सिर्फ फेडरल की पेंशन हैं। अब सिर्फ इतना शायद कह देना आज की स्टेज पे कि पेंशन फंड बनाएंगे, वन वुड हैव होप्ड कि इससे पहले पेंशन का एक रिव्यू हो जाता, एटलीस्ट नए एंट्रेंट्स का वो कह देते कि हम नहीं देंगे पेंशन, पे एज यू गो होगा, या जो भी होगा आप किसी अदारे से उसकी रिसर्च कराएं, आप एक्चुअरीज बिठाएं। मैं तो हमेशा कहता हूं मुझे डॉक्टर खान साहब ये बताइएगा कि जो मैंने बात की कि बहरान से निकलने में कामयाब हो गए, ये बात कितनी दुरुस्त है? और फिर जो एक बात की जाती है कि हम जिसको डिफ़ॉल्ट की बात है कि हम डिफ़ॉल्ट कर चुके हैं, सिर्फ प्रैक्टिकली वो चीज़ ऑन पेपर नहीं है, अदरवाइज तो डिफ़ॉल्ट की पोजीशन में हम, इस पर क्या कमेंट करेंगे? यार देखें, एक्सटर्नल सेक्टर तो बहुत बहरान में ही है ना। आपने पूरी कदगन लगाकर 6-6.5 अरब डॉलर की जो इंपोर्ट है उसको कहीं रोका हुआ है 4 अरब डॉलर पे। आपकी इन्फ्लेशन उस वजह से आ रही है, आपका रुपए पे प्रेशर उस वजह से आ रहा है, आपके सारे इन्फ्लोज टूटे हुए हैं, आपकी सारी इकोनॉमी पे शायद तवज्जो भी नहीं हो सकी कि आप इकोनॉमी को चलाने की कोशिश करते। सो ये बहरान तो भी कहीं से नहीं गया, और ये इन द शॉर्ट रन तो मेरी नाकस राय में फंड का प्रोग्राम चूंकि हम बार बार इनहराफ करते रहे, हमारे फ्लोज टूट गए, ये बहरान तो नहीं टूटा। डिफॉल्ट का रिस्क तो हाइटेंड ही रहेगा। वो जो टेक्निकल डिफॉल्ट है वो हमने नहीं किया, बट अगर आप पेमेंट्स रोकेंगे, डिविडेंड्स बाहर नहीं जाने देंगे, एयरलाइंस की पेमेंट्स नहीं जाने देंगे, सो टेक्निकली मतलब आप इसको समझ सकते हैं, कई लोगों का ये ख्याल है कि ये भी कोई एक अच्छी चीज़ नहीं है। इकोनॉमी क्लॉग्ड है, नेगेटिव ग्रोथ है, एलएसएम ड्रॉप कर रही है, डीजल को देखिए, जो हमारे हाई फ्रीक्वेंसी इंडिकेटर्स देखते हैं, दे ऑल पॉइंट टू अ वेरी क्लॉग्ड इकोनॉमी। सो यहाँ पे खड़े हैं। हुकूमत का पॉइंट ऑफ व्यू अगर आप देखें तो वन मस्ट लुक एट इट फ्रॉम देयर पर्सपेक्टिव। उनका ये ख्याल है कि चूंकि हमने टेक्निकली कमर्शियल पेमेंट पे डिफॉल्ट नहीं किया, मल्टीलैटरल पेमेंट पे डिफॉल्ट नहीं किया, पर लुक एट वन फिगर, 2021 दिसंबर में 18 अरब डॉलर के ज़खायर थे। जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ 10 अरब डॉलर के थे। मैं आज आपसे बात कर रहा हूँ 3.9 अरब डॉलर के ज़खायर हैं। यू ब्लीडेड योर स्टेट बैंक रिजर्व्स। ये भी अगर रिसेंट एक पेमेंट आपके बेस्ट फ्रेंड ने अगर ना की होती तो शायद 2 अरब डॉलर से नीचे चले गए होते। राइट सर, पॉइंट आ चुका, सिलसिला जारी है, ब्रेक की जाने पड़ेंगे, ब्रेक से वापस आकर मजीद बात करते हैं, साथ रहिए। वेलकम बैक। सब आप कैसे देख रहे हैं कलेक्टिवली इस बजट को, और क्या वाकई अब हम कोई बेहतर सिमत में मईशत को डाल चुके हैं या सिर्फ ये दावे हैं महज? जी देखिए, शुक्रिया बहुत बहुत। तो आफ्टर डॉक्टर नजीमुल और खाकान के, आपको मेरी आवाज़ आ रही? जी जी, आई कैन हियर यू सर, लाउड एंड क्लियर। अच्छा, तो पहली बात तो ये ना कि हमें स्टोरी इससे शुरू करनी चाहिए कि ये मेरा नुक्ता नज़र नहीं है, हमें दुनिया का नुक्ता नज़र है कि हमारी सिमत अभी तक ठीक नहीं हुई है। मैं इसकी सिंपल आपको एग्जांपल ही देता हूँ कि आप प्लीज़ 2005 के माली साल 05-06 की और 04-05 दोनों देखिए। ज़लज़ला आता है फर्स्ट क्वार्टर में, या तकरीबन फर्स्ट क्वार्टर के एंड पे, ठीक है। उसके बाद आपकी इनफ्लोज शुरू होती हैं, और नॉर्मली ये एक, मैं तो हर चीज़ की रिजल्ट को देखता हूँ, मैं ये नंबरों शंबरों में ज़्यादा बिलीव नहीं करता, क्योंकि ये एक वक्ती तौर पे ये बैंकर टाइप लोग जो हैं ये आपस में अपने आप को खुश करने के लिए कि आज 70 बिलियन चाहिए, आज उतने चाहिए, लेकिन हर मुल्क का निकलने का तरीका क्या है और हम किस सिमत में जा रहे हैं। तो सिमत का अंदाज़ा आप इससे कर लीजिए कि ये इस साल ये जो आपको शरह नमूद यानी जो आपको ग्रोथ रेट दिखाया गया है, वो ग्रोथ रेट जब इकोनॉमिक सर्वे में वो इनफैक्ट ज़ीरो है या नेगेटिव है, क्योंकि आपको शायद याद होगा कि अभी तो हमने एक किस्म के प्री जज्ड फिगर्स, एस्टिमेटेड फिगर्स पे हम इसको फाइनलाइज करते हैं। तो इसलिए सबसे पहली बात यह कि सब दुनिया ने आपको आपके बदतरीन सैलाबों के बाद इमदाद अभी तक उस स्पीड से नहीं भेजी, क्योंकि अगर आपकी वो इमदाद की इनफ्लो शुरू हो चुकी होती और दुनिया को आपके इक्तसादी निज़ाम पे, आपके मुआशी निज़ाम पे, आपके समाजी निज़ाम पे, आपके सियासी निज़ाम पे अगर उनको कोई दुनिया को इसके ऊपर कोई ज़रा भी उम्मीद होती या उनको इस पे एतबार होता, तो तब आप कह सकते थे कि हाँ जी मेरी मईशत जो है वो अब सही सिमत में और सही डगर पे जा रही है। तो ये मेरा व्यू नहीं है, ये दुनिया का व्यू है। दूसरी बात जो ये है कि इस बजट को अगर हम ये कहें कि जी वो, मैं इस पे नदीम साहब की बात से बिल्कुल मुत्तफिक हूँ कि ये बजट का शोर, इकोनॉमिक सर्वे उस दिन निकालना जैसे एक दिन पहले बजट जैसे कोई बहुत बड़ा, ये क्या समझते हैं कि ये वो 10 डाउनिंग स्ट्रीट में बैठे हुए हैं, ये अभी तक मलका चंद के ऊपर राज कर रही है, ये किस तरह की अप्रोच है आपकी? पहले बात तो ये है कि आप ये देखिए कि आपने अगर पूरी थ्रू आउट जो है अगर आप अपनी पॉलिसियां यानी कि वो इंसेंटिव देने या ना देने, आपका बजट
برائے نام بجٹ ہم اس کو کہتے ہیں, اٹس اے ٹیکسیشن ڈاکیومنٹ. آئی مین آپ ذرا سائز دیکھ لیجئے, اس کی مدیں دیکھ لیجئے, یہ تو مطلب اٹس اے جوک. تو اب یہ کہنا کہ کیا یہ بجٹ اچھا ہے, میں آپ کو سیدھی بات بتا دوں کہ دیکھیے بجٹ بھی اس دفعہ تھوڑا سا ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ جو پروونشل اسمبلیز ہیں یہ 4 مہینے کے اندر ان کو دوبارہ بجٹ دینا پڑے گا. اچھا, جو ہماری طرف پہ آپ سال کا بجٹ بنا رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ ملک کو سیدھی سمت میں رکھ رہے ہیں, اور یہ میرا نقطہ ذرا پلیز غور سے سنیے گا کہ یہ جو سیدھی سمت میں ڈالنا ملک کو, اس وقت ملک کو لانگ ٹرم پلاننگ کی ضرورت نہیں ہے. اس وقت میرے خیال میں, میری حقیر رائے میں, ملک کو چھوٹے چھوٹے قدم لینے کی ضرورت ہے جو اس آپ کو استحکام دیں. اور آپ نے صرف یہ کرنا ہے کہ اپنے ہر کوارٹر یعنی ہر سرمائی کے لیے آپ بجائے ری ایکٹیو ہوں, جس طرح ابھی خاقان نے بولا کہ آپ کی پی آئی اے کی پیمنٹ روک دی, یہ روک دیا, وہ روک دیا, اور آپ گھسٹتے پٹتے آپ بس اپنی کہیں نہ کہیں سے جو آپ کی پیمنٹس ہیں ویکلی اور منتھلی وہ آپ پوری کر رہے ہیں. تو بجائے اس کے یہ وہ ٹائم نہیں ہے کہ آپ اپنی سمت 20 سال کی اپنی سمت جو ہے اس کو اپنے سامنے رکھیں. رائٹ, تو دوران صاحب آپ کو بہت پازیٹیو نہیں ان تمام تر چیزوں کو دیکھ رہے ہیں, جو دعوے ہیں آپ کی نظر میں وہ اتنے پازیٹیو, میں بتا دوں پازیٹیو چیز, اگر سوری میں آپ قطع کلامی معاف, لیکن پازیٹیو چیز تو یہ ہے نا کہ جو ہو رہا ہے وہ فیٹ اکمپلی ہے, اس کے لیے کریڈٹ لینے کی ضرورت نہیں ہے. پازیٹیو چیز یہ ہے کہ ہم ابھی تک رڑک رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, میرے لیے یہ بھی بہت پازیٹیو چیز ہے. رائٹ سر, پوائنٹ آ گیا سر. میں ذرا ڈاکٹر ندیم الحق صاحب کی جانب واپس بڑھوں گا. ڈاکٹر صاحب, یہ جو کچھ ایک بات کل ہم نے سنی تقریر میں, اور جو انہوں نے کہا کہ سعودی عرب سے کچھ ڈپازٹس, چین سے کچھ ڈپازٹس, یہ کتنا ڈویبل ہے, یا یہ بھی صرف کچھ ٹارگٹ سیٹ کیے گئے ہیں, ممکن ہو پائے گا یہ سب یا نہیں؟ یار میرا خیال ہے کوائٹ فرینکلی یہ بھیک مانگنے والی اکانومی مجھے نہ خوشی ہوتی ہے, نہ ہونی چاہیے, مجھے سمجھ نہیں آتی. میرا خیال تقریر میں اس سے بہتر جو انٹرسٹنگ چیز مجھے نظر آئی تھی وہ یہ تھا کہ آرڈرلی الاؤنس بھی بڑھایا گیا, اور ہم نے ایک پرماننٹ کمپینین الاؤنس بھی بڑھایا. یعنی کہ جو گورے کے الاؤنسز ہیں وہ ابھی تک موجود ہے. تو میں تو اس پہ ہنس رہا تھا کہ 4 ایک الاؤنسز انہوں نے اناؤنس کیے جو میرا خیال گورستان سے آ رہے تھے, ہمارے پاس ہے ہی نہیں. تو اس سے آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ آپ کا نظام اتنا دقیانوسی ہے کہ آلریڈی الاؤنس آپ ابھی تک مینٹین کر رہے ہیں, پرماننٹ پتہ نہیں کیا الاؤنسز مینٹین کر رہے ہیں. میں ایک اور چیز پوچھنا چاہتا ہوں, بجٹ میں کہیں مجھے دکھا دیں, کوئی دکھا دے کتنی اس سال گاڑیاں خریدی گئی ہیں. پچھلے سال بھی ڈسپائٹ جتنا بھی ہمارا مصیبت تھی, سرکار نے پتہ نہیں کتنے ارب کی گاڑیاں خریدی تھیں. تو دیکھیے ہمارے جو ایکسپینڈیچرز ہیں ان کا کنٹرول ہی کوئی نہیں ہے. ہمارے پاس ایجنسیز ہیں, فار ایگزامپل پاورٹی کے لیے ہمارے پاس کوئی 10 ایجنسیز ہیں, پروونس میں بھی, یہاں بھی, ہر جگہ ایجنسی ہے. اب دیکھیے ایویکیو پراپرٹی جو ہے, جو بورڈ جو 47 میں بنا تھا, ایویکیو پراپرٹی آج تک ختم ہی نہیں ہوئی. 75 سال ہو گئے, ملک جوان ہو گیا, ایویکیو پراپرٹی وہیں کی وہیں پڑی ہے. اور اس کے اوپر پارلیمنٹ نے جب کی تو 100 بلین کی آمدنی کھا رہے ہیں وہ لوگ. تو دیکھیے اس کے اوقاف لے لیں, اوقاف بھی بیٹھی ہوئی ہے, اوقاف کے پاس بھی پتہ نہیں کتنے ایسٹس ہیں. پورا مان روڈ جو ہے وہ اوقاف اون کرتا ہے یا ایویکیو پراپرٹی اون کرتی ہے, لاہور کا مان روڈ جو بہت پرائم ریئل اسٹیٹ ہے. تو اس قسم کی چیزیں جب میں دیکھتا ہوں تو مجھے نظر آتا ہے کہ بجٹ کی صرف بات نہیں ہے, بات یہ ہے کہ پوری اکانومی کو ٹھیک کرنا. جو آپ سمت کی بات کرتے ہیں, دیکھیے سمت اس دن ٹھیک ہوگی جس دن ہماری انویسٹمنٹ ریٹ 25 پہ ہو جائے. یہ بڑی پتے کی بات ہے جو سوچ لیں. اس سے پہلے کبھی سمت نہیں ٹھیک ہو سکتی, کیونکہ انویسٹمنٹ ریٹ شو کرتی ہے کہ لوگ کتنے آپ کی اکانومی میں کانفیڈنٹ ہیں. اگر آپ کی انویسٹمنٹ ریٹ جو بجٹ کہہ رہے ہیں 13, جو ویسے دنیا سوچتی شاید 10 یا 11 ہے, چلے بجٹ کے 13 مان جاتے ہیں, تو 13 تو انویسٹمنٹ ریٹ کچھ بھی نہیں ہوتی. یہ سارے اکانومسٹ بیٹھے ہوئے ہیں, اکاؤنٹنٹس بھی پوچھ لیں, 13 تو مطلب یہ ہے کہ وہ کیپٹل رینیو بھی نہیں کر رہے اپنا. ہماری انویسٹمنٹ ریٹ انڈیا کی 30 ہے, چائنا کی 40 ہے. اگر ہماری 25% انویسٹمنٹ ریٹ ہو جائے تو اس دن میں مان لوں گا سمت ٹھیک ہوگی. اس سے پہلے 75 سال سے مذاق چلتا رہے گا. مذاق چل رہا ہے, اور یہ مذاق ہی چلتا رہے گا. ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب, جو ہماری انڈسٹریل گروتھ ہے وہ تو ختم ہی ہو گئی ہے, گروتھ تو اس میں ہے ہی نہیں ہے. انڈسٹری بھی ملک سے ختم ہوتی جا رہی ہے, پھر ہماری امپورٹس جو بڑھتی جا رہی ہیں. کچھ ایسا آپ کو نظر آیا اس بجٹ میں جس سے کوئی انڈسٹری ہماری اس کا پہیہ چلنے کی کوئی امید آپ کو نظر آئے؟ دیکھیں ابھی تو ایک کلاکڈ اکانومی ہے, ڈالر لیکوڈیٹی کرنچ ہے, وہ پیرینیل بھی ہے, بہت زیادہ ہوا ہے. آبویسلی میں تو ہمیشہ پوچھتا ہوں ویئر از دا پاکستان پلان. اگر ابھی آپ حکومت کو دیکھیں تو
everything is dependent on one document. It is called the MEFP, کہ Memorandum of Economic and Financial Policies IMF سے آ جائے گا. اس کے پرویو میں جو ہے ملک کی جو اکنامک مینجمنٹ, فائنینشیل مینجمنٹ, بجٹری مینجمنٹ, سارا کچھ جو ہے وہ اس کے پرویو میں چل رہا ہے. تو سم ڈے someone would have to sit down and write a Pakistan plan. کچھ اٹیمپٹس ہو رہی ہیں, ان پہ obviously بہت گرینولر لیول پہ کام کرنا پڑے گا اگر یہ سارے کام کرنے ہیں. میں تو ہمیشہ کہتا ہوں کہ یہ سب کو ایک ایک مائکرو لیول پہ آ کے یہ کام کرنا پڑے گا کہ اگر کوئی ادارے بیچنے ہیں, اگر کوئی آپ کو کہہ بھی رہا ہے تو وہ کیسے ہوں گے, ان کی کیا قابلیت ہوگی بیچنے والوں کی, آپ اہلیت پرائیویٹائزیشن کمیشن کی کیسے بنائیں گے. آپ نے اگر ملک کو ڈی ریگولیٹ کرنا ہے یا اگر آپ نے لبرلائز کرنا ہے تو 1991 میں اچھی اسپیچ کی تھی منموہن سنگھ نے, میں کئی بار پڑھتا ہوں اپنے آپ کو ریفریش کرنے کے لیے, جب میں پی ایچ ڈی کا اسٹوڈنٹ تھا تب بھی پڑھتا تھا. تو اگر وہ کیا تو اس کے ارد گرد کور ٹیم کیا ہوگی. دیکھیے پہلی بات یہ ہے کہ یہ سب کام کرنے کے لیے نا, ہم کام تو بہت سے کرنا چاہتے ہیں, ہم اگری بھی کر سکتے ہیں, ہو سکتا ہے میں کئی چیزیں اگری کروں باقی دوستوں سے کئی نہ بھی کروں, پر یہ سب کام کرنے کے لیے نا آپ کو خود سوچنے کی خود صلاحیت بنانی پڑے گی سرکار میں. کیونکہ ہم نے آؤٹ سورس سی تھنکنگ کی ہوئی ہے, ہم بہت ڈیپینڈنٹ ہے کہ ان کا پروجیکٹ آ گیا اس سے یہ ہم نے لے لیا. پہلے یہ مان لیں کہ آپ کو ایک کور ٹیم ڈیولپ کرنی پڑے گی ہر منسٹری میں, ہر ایریا میں, اور پھر کچھ خود فیصلے بھی کرنے پڑیں گے نا. آپ اپنی صلاحیت خود بلڈ کریں. یور تھنکنگ پروسیس از لارجلی بروکن. ایز آئی آلویز سے کہ پالیسی از آل اباؤٹ ہیومن بینگس, تو یہ سارے ہیومن بینگس ہی دیں گے. ایک جنرلسٹ سیٹ اپ میں رہتے ہوئے یہ امید کرنا کہ بہت کچھ چینج ہو جائے گا, میرا نہیں خیال کہ ایسا ہوگا. آج میں اعتصالات کی ہی کہانی سن رہا تھا, $800 ملین انہوں نے دینے تھے. I feel sad کہ وہ ہمیں لے آئے ہیں اس پہ کہ 250 بھی لے لیں تو ٹھیک ہے. So that is our capacity to deal with the world even. یہ پراپرٹیز کے مسئلے وہ اپنی جگہ. So پہلے یہ سارے I think کلیدی فیصلے تو یہ ہیں جو ہمیں کرنے پڑیں گے. اس کے بعد پھر پاکستان کا پلان رکھیں گے. لیٹس ہوپ کہ اکتوبر میں کوئی ایسی گورنمنٹ آتی ہے جو خود یہ بلیو کرتی ہے کہ ہم نے یہ صلاحیت پیدا کرنی ہے کہ ہم نے خود سوچ کر آگے لے کر چلنا ہے. بہت سی یونیورسٹیز, بہت سے لوگوں کو انوالو کرنا پڑے گا, اینڈ دیٹ از سم تھنگ جس کی ایک امید لگا لیں. بٹ گیون جو کانسٹلیشن ہے اس میں یہ دکھائی نہیں دے رہا کہ اس کی بہت زیادہ مانگ ہے اس چیز کی. اینڈ آئی تھنک ریئل ریفارم تو وہیں سے شروع ہوگا. یہ جتنے پرائیویٹائزیشن, انویسٹمنٹ, انرجی, بجٹنگ, یہ دیز آر ویری ویری ٹیکنیکل تھنگز اینڈ یو نیڈ گڈ ٹیکنیکل پیپل ٹو ڈیولپ دیٹ کمپیٹنس ود ان دا گورنمنٹ. آپ کو ڈاکٹر خاقان صاحب پرائیویٹائزیشن کی طرف جانے کا کوئی ارادہ نظر آتا ہے؟ یہ اگر تو وقت ہی کم ہے ان کے پاس ابھی اس ٹینیور میں, لیکن دوبارہ اگر یہی لوگ یا اقتدار میں آتے ہیں, وہ انٹینٹ ہمیں کسی کی طرف سے بھی اس طرح نظر نہیں آئی, اور اس کی بہت ساری سیاسی وجوہات بھی ہیں, آپ جانتے ہیں. میں ایک ایگزامپل دیا کرتا ہوں لائٹر نوٹ پہ, کیونکہ بڑی سیریس گفتگو ہو رہی ہے تو آپ کے ناظرین کے لیے. یہ جو میرے گھر میرا سپورٹ سٹاف ہے یا میرا دفتر کا سپورٹ سٹاف ہے یا میرے بہت امیر دوست ہیں, ان میں سے کبھی کسی نے یہ کمپلین نہیں کیا کہ میرا موبائل مہنگا ہو گیا یا میرا انٹرنیٹ مہنگا ہو گیا. بٹ ہر میرا امیر دوست لینڈ کروزر والا بھی اور میرا سپورٹ سٹاف بھی اور میں بھی یہی کمپلین کرتے ہیں کہ بجلی کے جو نرخ ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے, ایفیشنسی ٹھیک نہیں ہے, کنسسٹنسی ٹھیک نہیں ہے, ریلائبلٹی ٹھیک نہیں ہے. Whenever I do a program from Lahore, if I'm traveling to Lahore, میں usually آج کل باہر ہوتا ہوں, تو I go on a generator and I do a program because میرا ایک comfort level نہیں ہے. اب آپ دیکھ لیجئے کہ بجلی کا سیکٹر کون چلا رہا ہے اور ٹیلی کام کا سیکٹر کون چلا رہا ہے. So I mean maybe یہ ایک مثال ہے جس سے ہم سیکھ سکتے ہیں. پرائیویٹائزیشن تو کرنی پڑے گی نا. میرا خیال ہے پی آئی اے کا عامر میں نو بیٹر, میں نے ریسنٹ فگرز نہیں دیکھے, میرا خیال ہے شاید 90 ارب کا پچھلے سال کا لاس ہے شاید پی آئی اے کا. اب آپ انہی روٹس پہ 4 اور ایئر لائنس چلا رہے ہیں, ان میں سے کوئی بھی نقصان نہیں کر رہی. سو یہ آپ کو سوچنا پڑے گا. دیٹس اے کال یو ہیو ٹو میک. ایک مجھے چیز بڑی تشویشناک لگی ہے, بجٹ سے ریلیٹڈ نہیں ہے بٹ ہم چونکہ اوور آل سوچ رہے ہیں. یہ سینسس میں, اینڈ ڈاکٹر صاحب کین کریکٹ می, 3.6% کا شاید پاپولیشن کا گروتھ فگر آ رہا ہے. اگر ہماری پاپولیشن کی گروتھ ریٹ 2.7 سے 3.6 چلا گیا ہے, جبکہ ہمارے نیبرز 1% پہ چلے گئے ہیں, اور ہمارا بیسٹ فرینڈ جس کو ہم چائنا کہتے ہیں وہ 1 چائلڈ پالیسی پہ ہے, تو you have to really think through کہ what are we doing. رائٹ سر, تو یہ سلسلہ جاری ہے, بریک کی جانے پڑیں گے, بریک سے واپس آ کر مزید بات کرتے ہیں, ساتھ رہیے. ویلکم بیک. دورانی صاحب, پرائیویٹائزیشن پر آپ بھی کامنٹ کیجیے گا. اب کوئی انٹینٹ نظر آتی ہے کسی بھی سیاسی جماعت کی, اور وہ سیاسی وجوہات کی وجہ سے
نہیں جاتے ہیں یا سیاسی بھرتیاں بے تحاشا ہوئی ہیں بہت سارے سرکاری محکموں میں، اور اس وجہ سے وہ نہیں جاتے ہیں کہ شاید وہاں پر کہیں نہ کہیں ان کی جو سپورٹ ہے، اتنے پیٹی اپنے انٹرسٹ کے لیے اتنا خسارہ جو ہے وہ معیشت پر برداشت کیا جاتا ہے، لیکن کوئی صدقے دل سے جاتا نہیں ہے پرائیویٹائزیشن کی طرف. کیا رائے ہے سر اس پر آپ؟ جی دیکھیے، میں پہلے تو یہ ویسے خاقان کو ایک بات بتا دیتا ہوں کہ وہ چائنا کی ون چائلڈ پالیسی ختم ہو گئی ہے خاقان. باقی پوٹن نے 5 بچے پیدا کرنے والی عورت کو ہیرو کا وہ دے رہا ہے آج کل. لیکن آبویسلی ہمیں یہ چاہیے کہ پاکستان سے کچھ لوگ وہاں ایکسپورٹ کر دیں تاکہ وہاں کے جو ان کے ٹارگٹس ہیں پاپولیشن گروتھ کے، تاکہ وہ سسٹینڈ لیول پہ رہیں، وہ پورے رہیں. یہ تو خیر لائٹر سائڈ پہ ہو گیا. لیکن اب آپ کی جو سوال ہے نا جی، اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ میرے سے پہلے آئی تھنک ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا، خاقان نے بھی کہا. خاقان کی بات میں یہ جو پرائیویٹائزیشن کے ضمن میں پہلی بات تو یہ لے لیجئے کہ حکومت کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. حکومت از بائی فورس کہیں بھی کوئی اچھی اگر پڑھا لکھا آدمی، چاہے وہ فلسفی ہو، چاہے وہ ماہر معاشیات ہو، یا وہ ماہر سماجیات، جو بھی آپ کہتے ہیں سوشل سٹڈیز کا ماہر، وہ ہمیشہ یہ کہتا ہے کہ حکومت از اے نیسسری ایون. ٹھیک ہے نا، کہ بس اتنی ہونی چاہیے کہ جو آپ کی جان مال کی حفاظت پرووائڈ کر دے، اور آپ کی سرحدیں، وہ سرحدیں بھی ایک نیا کانسیپٹ ہے. ٹھیک ہے، اس کے آگے حکومت کا کوئی رول نہیں ہے. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ کیونکہ جو ریگولیٹری سائڈ کا رول ہے، اس کے علاوہ یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ جی ہمیں نئے لوگ لانے، بھرتی کرنے، بھائی حکومت سے نکالو لوگوں کو. حکومت کو جس دن بند کرنا شروع کرو گے، 18ویں ترمیم کے بعد جو فالتو محکمے ابھی یہاں رہ گئے پہلے ان کو کاٹو. پرائیویٹائزیشن پر سے جو لفظ آپ نے پوچھا نا، یہ لفظ ہی اب بے معنی ہے اس صدی میں. اور میں یہ چیلنج کروں گا ڈاکٹر صاحب کو بھی اور دوسرے ڈاکٹر صاحب کو بھی کہ بھائی یہ مجھے بتائیں کہ اب اس صدی میں پرائیویٹائزیشن کا کوئی لفظ رہ گیا ہے؟ دیکھیے، آپ کا پہلی اتنا بڑا پینشن کا بل ہے، آپ کے پاس 300 کچھ ادارے ہیں جن کو آپ نے بند کرنا ہے. یہ اب وہ پرائیویٹائزیشن کہنے کی بجائے آپ سمپلی ان سہاروں کو کہیں کہ گھر جا کے بیٹھ جائیں. کیونکہ ان کے صرف یہاں کھڑے رہنے سے، یعنی کہ آپ پی آئی اے کی خاقان نے مثال دی ہے، پی آئی اے کے صرف وجود سے اور باوجود، خاقان آپ ٹھیک کہہ رہے ہو، 87 یا 90 ارب کا جو میں نے بھی پڑھا ہے وہ لاس ہے اس کا. ٹھیک ہے، اچھا، لیکن اس کے وجود میں ہونے کی وجہ سے وہ باقی ایئر لائنز کا پروفٹ کم ہو رہا ہے. مارکیٹ آپ میں مندی آئی ہوئی ہے، بیکاز ایک ہاتھی جس کے وجود سے کوئی فائدہ نہیں ہے، وہ باقی آپ کی جو اجناس کی خرید و فروخت ہے مارکیٹ، یعنی ایویشن مارکیٹ میں تباہی ڈالا ہوا ہے. کیونکہ ذرا سی اس کو آپ تنگ کر دیں، اس کی کہیں پیر رکھ دیں تو وہ جا کے کمپلین کرتا ہے، کیونکہ obviously حکومت کا ادارہ ہے. تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ پرائیویٹائزیشن ہم نے نہیں کرنی ہے. ہم نے سارے جو گورنمنٹ کے اسٹیٹ اون انٹرپرائز ہیں ان کو بند کر دینا ہے. آپ بند کرنے کے بعد اس میں جتنے لوگ ہیں ان کو فارغ نہ کریں، ان کو ان کے ایکچوریل اس کے اوپر ان کو رہنے دیں وہیں پہ، ان کی تنخواہیں دیتے رہیں. وہ تب بھی ہماری اکانومی ایفیشینٹ رہے گی اگر وہ ادارے صرف بند ہو جائیں گے اور ہم ان کو تنخواہیں دیتے رہیں گے جب تک وہ فوت نہیں ہوتے. دوسری چیز یہ ہوگی. تیسری چیز یہ ہے کہ ان سارے اداروں، یہ جو پرائیویٹائزیشن کو جی پہلے ہم اس کو اتنا ورڈ بنا دیں. دیکھیے جی، پہلی بات یہ ہے کہ اگر ہم کسی چیز کو ٹھیک کر لیتے ہیں اور پھر اس کو بیچتے ہیں تو اس کو بیچنے کا فائدہ کیا ہے؟ مطلب یہ تو ایک مجھے آکسی مورون نظر آتا ہے. تو اس لیے ہمیں کرنا یہ چاہیے کہ یہ ان کے پاس اتنی زمینیں ہیں. ڈاکٹر صاحب نے ابھی آپ کو بتایا ہے کہ اوقاف کے پاس اور ای او بی آئی کے پاس اور ایویکوی پراپرٹی جو بھی ہے، یہ ساری، یہ میں بیٹھا ہوں میرے دفتر کے سامنے، یہ ای او بی آئی ایک نئی مال بنا رہی ہے. اب ای او بی آئی کا کیا کام ہے کہ مال بنائے، وہ بھی اسلام آباد کے سینٹرل ڈسٹرکٹ کے اندر. تو پرائیویٹائزیشن کے اوپر آپ کے سوال کا جواب تھوڑا میں نے لمبا دیا. ٹھیک ہے، نہیں بٹ آئی گاٹ یور پوائنٹ. آپ نے بڑی اس پہ چیز واضح کر دی کہ یہ اداروں کا وجود ہی ایک مسئلہ ہے. تو باقی تو بات بعد میں آتی ہے. میں ذرا کوئکلی، میرے پاس آخری کچھ منٹ ہیں، میں سر تینوں سے کوئکلی پریسائزلی اس پر کامنٹ لے لیتا ہوں. یہ جو 35% کا اضافہ ہے ڈاکٹر ندیم الحق صاحب، یہ سننے میں ایک عام آدمی کو بڑا اچھا لگتا ہے کہ جی مہنگائی بڑھ گئی ہے، پیسے بڑھ جائیں گے. واقعی یہ اتنا ہی اچھا ہے یا صرف یہ عوام کو خوش کرنے کے لیے یہ کیا جاتا ہے؟ میں نے تو پہلے ہی کہہ دیا جی. دیکھیے، یہ جو 35% ہے، شاید آپ نے سنا نہیں کہ یہ 35 ہے نہیں، اول تو 185 ہے. پہلے بھی تو اب 150 دے چکے ہیں. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد یہ ہے کہ یہ پھر اب پوری اکانومی میں جائے گا، یہاں نہیں رکے گا. یہ تو کہتے ہیں بار بار، پہلے بھی ہو چکا ہے، 10 دفعہ ہو چکا ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ صرف فیڈرل گورنمنٹ رہے گا. آپ نے دیکھا ہے سندھ نے آج کاپی کر لیا، کل پنجاب کر لے گا. اس کے بعد یہ ہر ادارے میں جائے گا، یہ پی آئی میں بھی جائے گا، ہر جگہ جائے گا. ہر کوئی کہے گا ہمیں دو.
اور یہ جو ویج پرائس اسپائرل ہے اس کو لوگ روکتے رہتے ہیں کوشش کرتے ہیں. پر یہ ضرور بات ہے انفلیشن میں یہ چیزیں ضروری ہوتی ہیں، پر اسی کو تو پالیسی نے چیک کرنا ہوتا ہے. دوسری چیز یہ کہ حکومت سے ہم بہت ایکسپیکٹ کرتے ہیں. حکومت کا جو ابھی عامر صاحب بالکل ٹھیک کر رہے تھے، حکومت خدا کے واسطے اکانومی سے نکل جائے. آپ لوگ بھی حکومت کو اکانومی سے نکال دیں. حکومت کو یہ جو ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں حکومت اکانومی چلا رہی ہے، حکومت اکانومی چلاتی نہیں ہے. حکومت اکانومی کا بیڑا غرق کرتی ہے. حکومت کو اکانومی سے نکلنا چاہیے، مارکیٹ کو خود چلنا چاہیے. اب ہمارے یہاں مارکیٹ ہی کوئی نہیں، اسٹاک مارکیٹ بھی مری ہوئی ہے. آپ مجھے کہتے ہیں پیسے لگاؤ اسٹاک مارکیٹ میں، ہم نے حساب لگایا ہوا ہے، اس پہ پیپر بھی لکھا ہوا ہے. آپ کی اسٹاک مارکیٹ میں 31 فیملیز ہیں جو اون کرتی ہیں. محبوب اللہ نے کہا تھا 22، آج 31 ہیں. آپ کے جو بورڈ آف ڈائریکٹرز ہیں وہ سارے سندھ کلب کے ممبرز ہیں. یار یہ تو تماشا بنایا ہوا ہے. رائٹ، میں سر اس پہ ذرا کامنٹ لے لوں عامر صاحب سے بھی اور خاقان صاحب سے بھی. خاقان صاحب ڈو یو ایگری جو ندیم الحق صاحب نے بات کی ہے وہی آپ کی بھی رائے ہوگی؟ یار میری رائے تو بڑی کلیئر تھی اس پہ. میں نے ایک ابھی آئی تھنک ڈان میں لکھا تھا، میں نے اس میں لکھا تھا کہ اس دفعہ کی جو ایکسپینڈیچر گروتھ ہے نا، اوور آل جو کرنٹ ایکسپینڈیچر ہے اس کو کنسیڈر کرتے ہوئے کہ کہاں بجٹ کے نمبر کھڑے ہیں وداؤٹ گوئنگ انٹو نمبرز، کیونکہ میں تو دیکھتا ہوں نمبر اینڈ آئی اسٹڈی دیم، تو پاکستان کے پاس بالکل گنجائش نہیں ہے فسکل فریم ورک میں. اس کو 5% سے اوپر گرو نہیں ہونا چاہیے تھا. اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو میں نے جوکنگلی اپنے جتنے 18 سے 22 کے دوست ہیں ان کو کہا تھا کہ سیٹ این ایگزامپل، آپ اپنی تنخواہیں جو ہے نا وہ کم کر دو. کیونکہ مجھے بھی معلوم ہے جو ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایگزیکٹو الاؤنسز لگے ہیں اور یہ سب کچھ ہوا ہے. سو یو نو بیکاز یہ لیڈرشپ رولز کے لوگ ہیں. دیکھیں رائٹ سر، میں عامر صاحب سے بھی کامنٹ اس پہ لے لوں، میرے پاس وقت سر محدود ہے. جی عامر صاحب ایک جملہ پلیز اس پہ آپ بھی کہیں. جی آپ نے جو اس کی ایک جملہ یہی ہے کہ یہ لکھنے کے ہاتھی کے دانت کھانے کے اور ہیں، دکھانے کے اور ہیں. اور ان دس کیس جو بڑے دانت ہیں جو دکھائے سامنے نظر نہیں ہمیں آ رہے وہ وہی ہیں کہ یہ 35 نہیں ہے. اس کا جو رول آن ایفیکٹ پوری آپ کی معیشت میں ہوگا، ہر ادارہ یہ ہائیک مانگنے آئے گا. 35 میں تو ڈر رہا ہوں ہمارے یہاں پہ لوگ آ کے بھئی یہ اس کی کوئی شرح تو بتاتے، یہ کولا ہے، یہ کاسٹ آف لیونگ الاؤنس انکریز ہے. یہ تو بیسیکلی میرے خیال میں ایک ہی وار میں نا انہوں نے تمام آنے والی دوران سے پوائنٹ آ گیا. میں تینوں رسپیکٹیبل گیسٹ کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا. ناظرین، حکومت دعوے دار ہے کہ وہ بحران سے نکال لائے ہیں. یہ بجٹ ایک درست سمت میں لے جانے کی طرف ہے. جو معاشی ماہرین ہیں ان کی رائے اپنی اپنی اور اس پر مختلف ضرور ہو سکتی ہے. پر ایز اے میٹر آف فیکٹ اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ جو ملک کی معیشت ہے وہ سنبھلے، بہتر ہو، ملک ترقی کرے اور صحیح سمت میں جائے اور ایک عام آدمی کی حالت ہزار بہتر ہو. آج کے پروگرام سے اتنی. ارسلان خالد کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے